أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا فيه جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعاينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد سورة قاف مکہ میں نازل ہوئی اور اس میں 45 آیتیں اور 3 رکوع ہیں. قاف قسم ہے اس قرآن بڑی شان والے کی بلکہ ان کو تعجب ہوا کہ آیا ان کے پاس ڈر سنانے والا انہی میں کا تو کہنے لگے منکر یہ تعجب کی چیز ہے کیا جب ہم مر چکے اور ہو جائیں مٹی یہ پھر آنا بہت دور ہے ہم کو معلوم ہے جتنا گھٹاتی ہے زمین ان میں سے اور ہمارے پاس کتاب ہے جس میں سب کچھ محفوظ ہے کوئی نہیں سب جھٹلاتے ہیں سچے دین کو جب ان تک پہنچا تو وہ پڑھ رہے ہیں الجھی ہوئی بات میں کیا نہیں دیکھتے آسمان کو اپنے اوپر کیسا ہم نے اس کو بنایا اور رونق دی اور اس میں نہیں کوئی سوراخ اور زمین کو پھیلایا اور ڈالے اس میں بوجھ اور اگائی اس میں ہر ہر قسم کی رونق کی چیز سمجھانے کو اور یاد دلانے کو اس بندے کے لیے جو رجوع کرے اور اتارا ہم نے آسمان سے پانی برکت کا پھر اگائے ہم نے اس سے باغ اور اناج جس کا کھیت کاٹا جاتا ہے اور کھجوریں لمبی ان کا خوشہ ہے تہ بر تہ تہ پر تہ روزی دینے کو بندوں کے اور زندہ کیا ہم نے اس سے ایک مردہ دیس کو یوں ہی ہوگا نکل کھڑے ہونا جھٹلا چکے ہیں ان سے پہلے نوح کی قوم اور کنویں والے اور ثمود اور عاد اور فرعون اور لوط کے بھائی اور بن کے رہنے والے اور تبا کی قوم ان سب نے جھٹلایا رسولوں کو پھر ٹھیک پڑا میرا ڈرنا اب کیا ہم تھک گئے پہلی بار بنا کر کوئی نہیں ان کو دھوکا ہے ایک نئے بنانے میں. خلاصہ تفسیر قاف اس کے معنی اللہ کو معلوم ہے قسم ہے قرآن مجید کی یعنی جس کو دوسری کتاب اور فضیلت و شرف ہے کہ ہم نے آپ کو عذاب قیامت سے ڈرانے کے لیے بھیجا ہے مگر ان لوگوں نے نہ مانا بلکہ ان کو اس بات پر تعجب ہوا کہ ان کے پاس انہی کی جنس میں سے
یعنی انسانوں میں سے ایک ڈرانے والا پیغمبر آ گیا جس نے ان کو قیامت کے دن سے ڈرایا۔ سو اس پر کافر لوگ کہنے لگے کہ اول تو خود یہ ایک عجیب بات ہے کہ بشر پیغمبر ہو، دوسرے پھر دعویٰ بھی عجیب بات کا کرے کہ دوبارہ زندہ ہوں گے، بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے تو کیا دوبارہ زندہ ہوں گے؟ یہ دوبارہ زندہ ہونا امکان سے بہت ہی بعید ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اول تو وہ ہم جیسے انسان ہیں، ان کو پیغمبری کا دعویٰ کرنے کا حق نہیں، پھر وہ اپنے دعوے میں ایک محال چیز کا دعویٰ کرتے ہیں کہ مرنے اور مٹی ہونے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے۔ اس کے جواب میں حق تعالی مرنے کے بعد زندہ ہونے کا امکان ثابت کر کے ان کے محال کہنے کو رد فرماتے ہیں، جس کا حاصل یہ ہے کہ دوبارہ زندہ ہونے کو تم جو غیر ممکن کہتے ہو، اس کی دو وجہ ہو سکتی ہیں، یا تو یہ کہ جن چیزوں کے زندہ ہونے کو کہا گیا ہے ان میں زندہ ہونے کی صلاحیت ہی نہ ہو، یہ تو مشاہدے سے غلط ہے کیونکہ وہ اس وقت تمہارے سامنے زندہ موجود ہیں۔ اگر زندگی کی صلاحیت ہی نہ ہوتی تو اس وقت کیسے زندہ ہیں؟ دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ فاعل یعنی اللہ تعالی کو دوبارہ زندہ کرنے کی قدرت اس لیے نہ ہو کہ جو اجزاء میت کے مٹی ہو کر منتشر ہو گئے وہ اس کو معلوم نہ ہو کہ کہاں بکھرے ہیں۔ تو اس کے جواب میں فرمایا کہ ہمارے علم کی تو یہ شان ہے کہ ہم ان کے ان اجزاء کو جانتے ہیں جن کو مٹی کھاتی ہے اور کم کرتی ہے، اور یہ نہیں کہ آج سے جانتے ہیں، بلکہ ہمارا علم تو قدیم ہے، حتیٰ کہ ہم نے قبل وقوع ہی سب اشیاء کے سب حالات اپنے علم قدیم سے ایک کتاب یعنی لوح محفوظ میں لکھ دیے تھے، اور اب تک ہمارے پاس وہ کتاب یعنی لوح محفوظ موجود ہے جس میں ان اجزاء منتشر کا مکان اور وضع اور مقدار اور وصف سب کچھ ہے۔ سو اگر علم قدیم کسی کی سمجھ میں نہ آوے تو یوں ہی سمجھ لے کہ وہ دفتر جس میں سب کچھ ہے حق تعالی کے سامنے حاضر ہے، مگر یہ لوگ پھر بھی بلا وجہ تعجب ہی میں ہیں، اور صرف تعجب ہی نہیں بلکہ سچی بات کو جس میں مسئلہ نبوت اور آخرت کی دوبارہ زندگی بھی ہے جبکہ وہ ان کو پہنچتی ہے جھٹلاتے ہیں۔ غرض یہ کہ وہ ایک متزلزل حالت میں ہیں کہ کبھی تعجب ہے کبھی تکذیب ہے۔ یہ درمیان میں بطور جملہ معترضہ کے تھا، آگے بیان ہے قدرت کا، یعنی کیا ان لوگوں کو ہماری قدرت کا علم نہیں ہے، اور کیا وہ انہوں نے اپنے اوپر کی طرف آسمان کو نہیں دیکھا کہ ہم نے اس کو کیسا اونچا اور بڑا بنایا اور ستاروں سے اس کو آراستہ کیا، اور اس میں بوجہ مکمل استحکام کے کوئی رخنہ تک نہیں، جیسا کہ اکثر تعمیرات میں زمانے کے دراز ہونے کے بعد رخنہ پڑ جایا کرتا ہے۔ یہ تو آسمان میں ہماری قدرت نمایاں ہے اور زمین میں یہ قدرت ظاہر ہے کہ اس کو ہم نے پھیلایا اور اس میں پہاڑوں کو جما دیا اور اس میں ہر قسم کی خوشنما چیزیں اگائیں جو ذریعہ ہے دانائی اور بینائی کا، یعنی ہماری قدرت کی معرفت کا ہر رجوع ہونے والے بندے کے لیے، یعنی ایسے شخص کے لیے جو مصنوعات کو اس نظر سے دیکھے کہ ان کو کس نے بنایا ہے۔ اور ہماری قدرت اس سے ظاہر ہے کہ ہم نے آسمان سے برکت والا پانی برسایا، پھر اس سے بہت سے باغ اگائے اور کھیتی کا غلہ اور لمبی لمبی کھجور کے درخت جن کے کپٹے خوب گندھے ہوئے ہوتے ہیں بندوں کے رزق دینے کے لیے، اور دوسری نباتات مثل گھاس وغیرہ کے جمانے کے لیے بھی۔ ہم نے اس بارش کے ذریعے سے مردہ زمین کو زندہ کیا، بس اسی طرح سمجھ لو کہ مردوں کا زمین سے نکلنا ہوگا، کیونکہ قدرت ذاتیہ کے اعتبار سے تمام مقدورات برابر ہیں، بلکہ جو ذات بڑی چیزوں پر قادر ہے اس کا چھوٹی چیزوں پر قادر ہونا اور زیادہ ظاہر ہے۔ اسی لیے آسمان و زمین کا یہاں ذکر کیا گیا کہ ان کی تخلیق ایک مردہ کو دوبارہ زندہ کرنے سے بہت بڑی بات ہے۔ کما قال تعالی لخلق السماوات والارض اکبر، تو جب ان بڑے بڑے کاموں پر اللہ تعالی کی قدرت ثابت ہو گئی تو مردہ کو زندہ کر دینے پر کیوں نہ ہوگی؟ تو معلوم ہوا کہ مردوں کو زندہ کرنا محال نہیں، ممکن ہے، اور زندہ کرنے والا فاعل مختار بڑی قدرت والا ہے، پھر اس میں تعجب یا تکذیب کی کیا بات ہے؟ آگے تکذیب کرنے والوں کو ڈرانے کے لیے پچھلی امتوں کے واقعات بتلا کر وعید کی گئی ہے کہ جس طرح یہ لوگ انکار قیامت سے رسول کی تکذیب کرتے ہیں، اسی طرح ان سے پہلے قوم نوح اور اصحاب بس اور ثمود اور عاد اور فرعون اور قوم لوط اور اصحاب ایکا اور قوم تبا تکذیب کر چکے ہیں، یعنی سب نے پیغمبروں کو یعنی اپنے اپنے پیغمبر کو توحید اور رسالت اور قیامت کے معاملے میں جھٹلایا۔ سو میری وعید ان پر محقق ہو گئی کہ ان سب پر عذاب نازل ہوا، اسی طرح ان مکذبین پر عذاب آوے گا، خواہ دنیا میں بھی یا صرف آخرت میں۔
وعید کے بعد پھر مضمون اول کی طرف دوسرے طور پر آمد ہے کہ کیا ہم پہلی بار کے پیدا کرنے میں تھک گئے کہ دوبارہ زندہ نہ کر سکیں؟ یعنی ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کام بھی ممکن ہو اور کرنے والے کو قدرت بھی پوری ہو مگر عارضی معنی پیش آ جائے جیسے کرنے والا تھک گیا ہو اس لیے یہ کام نہیں کر سکا. اس آیت میں اس کی بھی نفی فرما دی کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کے عیوب سے پاک ہے, وہ کسی چیز سے متاثر نہیں ہوتا نہ اس کو تکان ہونے کا کوئی امکان ہے, اس لیے قیامت میں دوبارہ زندہ ہونا دلائل سے ثابت ہو گیا. اور یہ لوگ جو انکار کر رہے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے بلکہ یہ لوگ از سر نو پیدا کرنے کی طرف محض بے دلیل شبے میں پڑے ہوئے ہیں جو دلائل کے سامنے کسی طرح قابل التفات نہیں. معارف و مسائل, سورہ قاف کی خصوصیات. سورہ قاف میں بیشتر مضامین آخرت اور قیامت اور مردوں کے زندہ ہونے اور حساب و کتاب سے متعلق ہیں, اور یہی مناسبت ہے اس کو اس سے پہلی سورہ حجرات سے کہ اس کے آخر میں انہی مضامین کا ذکر تھا. سورہ قاف کی خاص اہمیت اس حدیث سے معلوم ہوتی ہے کہ ام ہشام بنت حارثہ بن نعمان رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب میرا مکان تھا, دو سال کے قریب ہمارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تنور جس میں روٹی پکتی تھی ایک ہی تھا. مجھے سورہ قاف پوری اس طرح حفظ ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سورت ہر جمعے کو ممبر پر خطبے میں تلاوت فرماتے تھے, اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ابو واقع لیثی رضی اللہ عنہ سے دریافت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیدین کی نمازوں میں کون سی سورت پڑھا کرتے تھے, تو انہوں نے فرمایا قاف والقرآن المجید اور اقتربت الساعة. اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نمازیں بکثرت سورہ قاف تلاوت فرماتے تھے. یہ سورہ خاصی بڑی ہے مگر اس کے باوجود نماز ہلکی رہتی تھی. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی تلاوت کا خاص اثر تھا کہ بڑی سے بڑی سورت اور طویل سے طویل نماز بھی پڑھنے والوں پر ہلکی رہتی تھی. کیا آسمان نظر آتا ہے؟ اَفَلَمْ يَنظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ سے بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ آسمان نظر آتا ہے, اور مشہور یہ ہے کہ یہ نیلگوں رنگ جو نظر آتا ہے یہ ہوا کا رنگ ہے, مگر اس کی نفی کی بھی کوئی دلیل نہیں کہ یہی رنگ آسمان کا بھی ہو. اس کے علاوہ آیت میں نظر سے مراد نظر عقلی بمعنی غور و فکر سے بھی غور و فکر بھی مراد ہو سکتی ہے. احیا بعد الموت پر مشہور شبے کا جواب, قد علمنا ما تنقص الارض منهم. کفار و مشرکین جو قیامت میں بعد الموت یعنی مردوں کے زندہ ہونے کا انکار کرتے ہیں, ان کی سب سے بڑی دلیل یہ تعجب ہے کہ مرنے کے بعد انسان کے اکثر اجزاء جسم مٹی ہو جاتے ہیں, اکثر اجزاء جسم مٹی ہو جاتے ہیں, پھر وہ مٹی منتشر ہو کر دنیا میں پھیل جاتی ہے, پانی اور ہوا اس کے ذرات کہاں سے کہاں پہنچا دیتے ہیں. قیامت میں دوبارہ زندہ کرنے کے لیے ساری دنیا میں بکھرے ہوئے اجزاء کو معلوم رکھنا کہ جز فلاں کا ہے یہ فلاں کا, اور پھر ہر ایک کے اجزاء کو الگ الگ جمع کر دینا کس کے بس کی بات ہے؟ قرآن کریم نے اس کا جواب دیا کہ انسان اپنے محدود علم و بصیرت پر اللہ تعالی کے غیر محدود ولا متناہی علم کو قیاس کر کے اس گمراہی میں پڑتا ہے. قد علمنا ما تنقص الارض, اللہ تعالی کا علم تو اتنا وسیع اور محیط ہے کہ مرنے کے بعد انسان کا ایک ایک جز اس کی نظر میں ہے. وہ جانتا ہے کہ مردے کے کس کس حصے کو زمین نے کھا لیا ہے, کیونکہ اس کی کچھ ہڈیاں تو اللہ تعالی نے ایسی بنائی ہیں کہ ان کو زمین نہیں کھاتی, اور جن کو زمین کھا کر مٹی کر دیتی ہے پھر وہ مٹی دنیا جہاں کے جس گوشے میں پہنچتی ہے وہ سب کچھ اللہ تعالی کی نظر میں ہے. جب وہ چاہے گا سب کو ایک جگہ جمع کر دے گا. اور ذرا غور کرو تو اس وقت ہر انسان کا جسم جن اجزاء سے مرکب چلتا پھرتا نظر آتا ہے ان میں بھی تو ساری دنیا کے مختلف گوشوں کے اجزاء جمع ہیں, کوئی غذا کی صورت سے, کوئی دوا کی صورت میں, سارے عالم کے مختلف شہروں اور جنگلوں کے اجزاء ہی تو ہیں جس سے یہ موجود جسم مرکب ہوا ہے. پھر اس کے لیے کیا دشوار ہے کہ دوبارہ ان اجزاء کو دنیا میں منتشر کرنے کے بعد پھر ایک جگہ جمع کر دے. اور صرف یہی نہیں کہ اب مدنی اور مٹی ہونے کے بعد انسان کے اجزاء اس کے علم میں آئے ہوں, بلکہ انسان کے پیدا کرنے سے پہلے ہی اس کی زندگی کا ہر لمحہ اور اس میں پیدا ہونے والے تغیرات اور پھر مرنے کے بعد اس پر کیا کیا حالات پیش آئیں گے وہ سب کچھ اللہ تعالی کے پاس پہلے سے لکھا ہوا لوح محفوظ میں موجود ہے.
پھر جو ایسا علیم و بصیر ہے اور جس کی قدرت اتنی کامل اور ان سب چیزوں پر حاوی ہے، اس کے متعلق یہ تعجب کرنا خود قابل تعجب ہے۔ ما تنقص الارض کی یہ تفسیر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ اور مجاہد رحمتہ اللہ علیہ اور جمہور مفسرین سے منقول ہے۔ فی امر مریج، لفظ مریج کے معنی لغت میں مختلف کے ہیں، جس میں مختلف چیزوں کا اختلاط و التباس ہو، اور ایسی چیز عموماً فاسد ہوتی ہے، اسی لیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے مریج کا ترجمہ فاسد سے فرمایا، اور وحاک اور قتادہ اور حسن بصری رحم اللہ علیہما وغیرہ نے مختلط اور ملتبس سے فرمایا ہے۔ مراد یہ ہے کہ یہ کفار و منکرین رسالت اپنے انکار میں بھی کسی ایک بات پر نہیں جمتے، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساحر و جادوگر بتاتے ہیں، کبھی شاعر کہتے ہیں، کبھی کاہن و نجومی کہتے ہیں، ان کا کلام خود ملتبس اور فاسد ہے، جواب کس کا دیا جائے؟ آگے تعالیٰ قدرت کی قدرت مطلقہ کا کاملہ کا بیان ہے، جو آسمان و زمین اور ان کے اندر پیدا ہونے والی بڑی بڑی چیزوں کی تخلیق کے حوالے سے کیا گیا ہے۔ اس میں آسمان کے متعلق فرمایا، وَمَا لَهَا مِن فُرُوج، فروج فرج کی جمع ہے جس کے معنی شق کے آتے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ آسمان کا اتنا بڑا عظیم الشان کرا حق تعالی نے بنایا ہے، اگر انسان کی بنائی ہوئی چیز ہوتی تو اس میں ہزار جوڑ و پیوند اور شقوق کے نشانات پائے جاتے، مگر تم آسمان کو دیکھتے ہو، اس میں نہ کوئی پیون لگا ہوا ہے، نہ کسی جگہ سے جوڑائی اور سرائی کے نشان نظر آتے ہیں۔ اس سے اس کی نفی نہیں ہوتی کہ آسمان میں اللہ تعالیٰ نے دروازے بنائے ہیں، دروازے کو شق نہیں کہا جاتا۔ قَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ، سابق آیات میں کفار کی تکذیب رسالت و آخرت کا ذکر تھا، جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچنا ظاہر ہے۔ اس آیت میں اللہ جل شانہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے لیے پچھلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی امتوں کے حالات بتلائے ہیں، کہ ہر پیغمبر کو منکرین و کفار کی طرف سے ایسی ایذائیں پیش آتی ہی ہیں، یہ سنت انبیاء ہے، اس سے آپ شکست خاطر نہ ہوں۔ قوم نوح علیہ السلام کا قصہ قرآن میں بار بار آیا ہے کہ 950 برس نوح علیہ السلام ان کی اصلاح کی کوشش کرتے رہے، مگر ان کی طرف سے نہ صرف انکار بلکہ طرح طرح کی ایذائیں پہنچتی رہیں۔ اصحاب الرس کون لوگ ہیں؟ اصحاب الرس، لفظ رس عربی زبان میں مختلف معنی کے لیے آتا ہے، مشہور معنی یہ ہے کہ کچے کنویں کو رس کہا جاتا ہے، جو اینٹ پتھر وغیرہ سے پختہ نہ کیا گیا۔ اصحاب الرس سے مراد قوم ثمود کے باقی ماندہ لوگ ہیں جو عذاب کے بعد باقی رہے۔ وحاق وغیرہ مفسرین نے ان کا قصہ یہ لکھا ہے کہ جب حضرت رسول علیہ السلام کی قوم ثمود پر عذاب آیا تو ان میں سے 4000 آدمی جو حضرت صلی اللہ علیہ السلام پر ایمان لا چکے تھے وہ عذاب سے محفوظ رہے۔ یہ لوگ اپنے مقام سے منتقل ہو کر حضر موت میں جا کر مقیم ہو گئے، حضرت صلی اللہ علیہ السلام بھی ان کے ساتھ تھے۔ ایک کنویں پر جا کر یہ لوگ ٹھہر گئے اور حضرت صلی اللہ علیہ السلام کی وفات ہو گئی، اسی لیے اس جگہ کا نام حضر موت یعنی موت حاضر ہو گئی ہے۔ یہ لوگ یہیں رہ پڑے، پھر ان کی نسل میں بت پرستی شروع ہو گئی۔ ان کی اصلاح کے لیے تعالیٰ نے ایک نبی کو بھیجا جس کو انہوں نے قتل کر ڈالا، ان پر خدا تعالیٰ کا عذاب آیا، ان کا کنواں جس پر ان کی زندگی کا انحصار تھا وہ بیکار ہو گیا اور عمارتیں ویران ہو گئیں۔ قرآن کریم نے اسی کا ذکر اس آیت میں فرمایا ہے، وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَشِيدٍ، یعنی چشمِ عبرت والوں کے لیے ان کا بیکار پڑا ہوا کنواں اور پختہ بنے ہوئے محلات، ویران پڑے ہوئے عبرت کے لیے کافی۔ ثمود حضرت صالح علیہ السلام کی امت ہے، ان کا واقعہ قرآن میں بار بار پہلے گزر چکا ہے۔ عاد، قوم عاد اپنے ڈیل ڈول اور قوت و شجاعت میں ضرب المثل تھی، حضرت ہود علیہ السلام ان کی طرف مبعوث ہوئے، ان کو ستایا، ان کی نافرمانی کی، آخرکار ہوا کے طوفان کا عذاب آیا اور سب فنا ہوئے۔ فرعون بہت ہی مشہور و معروف مصر کے بادشاہ کا نام ہے۔ اخوان لوط حضرت لوط علیہ السلام کی امت ہے، جس کا قصہ کئی مرتبہ پہلے گزر چکا ہے۔ اصحاب الایکہ، ایکہ گھنے جنگل اور بن کو کہتے ہیں، یہ لوگ ایسے ہی مقام پر آباد تھے، حضرت شعیب علیہ السلام ان کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے، انہوں نے نافرمانی کی، بالآخر عذاب الہی سے تباہ و برباد ہوئے۔ وقوم تبع، تبع
یمن کے ایک بادشاہ کا لقب ہے جس کی ضروری تحقیق جلد ہفتم میں سورۃ دخان کے تحت گزر چکی ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسَهُ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. اور البتہ ہم نے بنایا انسان کو اور ہم جانتے ہیں جو باتیں آتی رہتی ہیں اس کے جی میں اور ہم اس سے نزدیک ہیں دھڑکتی رگ سے زیادہ. جب لیتے جاتے ہیں دو لینے والے داہنے بیٹھا اور بائیں بیٹھا نہیں بولتا کچھ بات جو نہیں ہوتا اس کے پاس ایک راہ دیکھنے والا تیار اور وہ آئی بے ہوشی موت کی تحقیق. یہ وہ ہے جس سے تو تلتا رہتا تھا اور پھونکا گیا سور یہ ہے دن ڈرانے کا اور آیا ہر ایک جی اس کے ساتھ ہے ایک ہانکنے والا اور ایک احوال بتلانے والا. تو بے خبر رہا اس دن سے اب کھول دی ہم نے تجھ پر سے تیری اندھیری سو تیری نگاہ آج تیز ہے. اور بولا فرشتہ اس کے ساتھ والا یہ ہے جو میرے پاس تھا حاضر ڈال دو تم دونوں دوزخ میں ہر ناشکر مخالف کو نیکی سے روکنے والا حد سے بڑھنے والا شبہ ڈالنے والا جس نے ٹھہرایا اللہ کے ساتھ اور کو پوجنا سو ڈال دو اس کو سخت عذاب میں. بولا شیطان اس کا ساتھی اے رب ہمارے میں نے اس کو شرارت میں نہیں ڈالا پر یہ تھا راہ کو بھولا دور پڑا ہوا. فرمایا جھگڑا نہ کرو میرے پاس اور میں پہلے ہی ڈرا چکا تھا تم کو عذاب سے بدلتی نہیں میرے پاس اور میں ظلم نہیں کرتا بدلتی نہیں بات میرے پاس اور میں ظلم نہیں کرتا بندوں پر. خلاصہ تفصیل. اوپر قیامت میں مردوں کے زندہ ہونے کا امکان ثابت ہو چکا ہے آگے اس کے وقوع کا بیان ہے اور وقوع موقوف ہے علم کامل اور قدرت کاملہ پر. اس لیے اول اس کو بتلاتے ہیں کہ اور ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے جو اعلیٰ درجے کی دلیل ہے قدرت پر اور اس کے جی میں جو خیالات آتے ہیں ہم ان تک کو بھی جانتے ہیں تو جو افعال ان کے ہاتھ پاؤں اور زبان سے صادر ہوں ان کو جاننا تو بدرجہ اولا ہے اور بلکہ ہم کو تو اس کے احوال کا ایسا علم ہے کہ اس کو خود بھی اپنے احوال کا ایسا علم نہیں. پس با اعتبار علم کے ہم انسان کے اس قدر قریب ہے کہ اس کی رگے گردن سے بھی زیادہ جس کے قطع ہونے سے انسان مر جاتا ہے. اور چونکہ لوگوں کی عام عادت میں جانور کی روح نکالنے کے لیے گردن کاٹنے ہی کا طریقہ رائج ہے اس لیے یہ تعبیر اختیار کی گئی اور یہ گردن کی رگیں ورید اور شریان دونوں کو محتمل ہیں مگر شریان مراد لینا زیادہ مناسب ہے کیونکہ ان میں روح غالب اور خون مغلوب رہتا ہے اور ورید میں بالعکس اور یہاں جس کو روح میں زیادہ دخل ہو اس کا مراد لینا مناسب ہے. اور سورہ حاقہ میں لفظ وتین بمانی رگے دل سے تعبیر کرنا اس کا معیت ہے.
کیونکہ جو رگیں دل سے نکلتی ہیں وہ شرائن ہیں، اور گو قرآن میں لفظ ورید ہے مگر معنی لغوی اس کے عام ہے، جس میں دل سے نکلنے والی رگیں شرائن بھی داخل ہیں اور جگر سے نکلنے والی رگیں ورید بھی۔ بس مطلب یہ ہوا کہ ہم باعتبار علم کے اس کی روح اور نفس سے بھی نزدیک تر ہیں، یعنی جیسا علم انسان کو اپنے احوال کا ہے ہم کو اس کا علم خود اس سے بھی زیادہ ہے، چنانچہ انسان کو اپنی بہت سی حالتوں کا تو علم ہی نہیں ہوتا، اور جن کا علم ہوتا ہے ان میں بھی بعض اوقات نسیان یا ان سے ذہول ہو جاتا ہے، رب تعالیٰ میں ان احتمال کی گنجائش ہی نہیں۔ اور ظاہر ہے کہ جو علم ہر حالت میں ہو اس کا تعلق بنسبت اس کے کہ ایک حالت میں ہو زیادہ ہوگا، غرض علم الہی کا جمیع احوال انسانیوں کے ساتھ متعلق ہونا بھی ثابت ہو گیا۔ آگے اس کی مزید تاکید کے لیے بیان فرمایا کہ انسان کے اعمال و احوال صرف یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علم میں محفوظ ہوں، بلکہ ظاہری حجت تمام کرنے کے لیے وہ اعمال فرشتوں کے ذریعے لکھوا کر بھی محفوظ کیے گئے۔ ارشاد ہے، جب دو اخذ کرنے والے فرشتے انسان کے اعمال کو جب وہ اس سے صادر ہوتے ہیں اخذ کرتے رہتے ہیں، جو کہ داہیں اور بائیں طرف بیٹھے رہتے ہیں اور برابر عمل کو لکھتے رہتے ہیں، لقوله تعالی ان رسولنا یکتبون ما تمکرون، لقوله تعالی انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون۔ یہاں تک کہ سب اعمال میں خفیف انسان کی گفتگو اور کلام ہے، مگر اس کی یہ کیفیت ہے کہ وہ کوئی لفظ منہ سے نہیں نکالنے پاتا مگر اس کے پاس ہی ایک تاک لگانے والا تیار موجود ہوتا ہے۔ اگر وہ نیکی کا کلام ہو تو داہنے والا اس کو ضبط اور تحریر ملاتا ہے، اگر بدی کا کلام ہو تو بائیں والا، اور جب زبان سے نکلنے والا ایک ایک کلمہ محفوظ و مکتوب ہے تو دوسرے اعمال کیوں نہ ہوں گے۔ اور چونکہ آخرت کی زندگی اور اعمال کی جزا و سزا سب کا مقدمہ موت ہے، اس لیے انسان کو متنبہ کرنے کے لیے آگے اس کا ذکر ہے، کیونکہ قیامت سے انکار در حقیقت موت سے غفلت ہی کا نتیجہ ہوتا ہے۔ ارشاد ہے کہ تو ہوشیار ہو جاؤ، موت کی سختی حقیقتاً قریب آ پہنچی، یعنی ہر شخص کی موت قریب ہے، چنانچہ ظاہر ہے یہ موت وہ چیز ہے جس سے تو بدکتا اور بھاگتا تھا۔ موت سے بھاگنا طبعی طور پر تو ہر نیک و بد میں یکساں ہے، اور کافر عاجز کا موت سے بھاگنا بوجہ حب دنیا کے اور بھی زیادہ واضح ہے۔ کسی خاص بندے پر اللہ تعالی سے ملنے کے شوق کا غلبہ ہو کر موت کا لذیذ اور مطلوب ہو جانا اس کے منافی نہیں، کیونکہ وہ عام عادت انسانی سے مافوق حالت ہے۔ اور اس مقدمہ یعنی ذکر موت کے بعد اب وقوع قیامت کا بیان ہے، جو کہ مقصود تھا، یعنی قیامت کے دن دوبارہ سور پھونکا جائے گا جس سے سب زندہ ہو جائیں گے، یہی دن ہوگا وعید کا جس سے لوگوں کو ڈرایا جاتا تھا۔ اور آگے قیامت کے ہولناک واقعات اور حالات کا بیان ہے، ہر شخص اس طرح میدان قیامت میں آئے گا کہ اس کے ساتھ دو فرشتے ہوں گے، جن میں ایک تو میدان قیامت کی طرف سے اس کو اپنے ہمراہ لاوے گا اور ایک اس کے اعمال کا گواہ ہوگا۔ حدیث مرفوع میں ہے کہ یہ سائق اور شہید وہی دو فرشتے ہیں جو زندگی میں انسان کے دائیں اور بائیں اس کے اعمال کو لکھتے تھے۔ اور اگر یہ حدیث موافق شرائط محدثین کے قوی نہ ہو تو احتمال ہے کہ دو فرشتے اور ہوں، جیسا کہ بعض قائل ہوئے، وہ اس صورت میں بھی بوجہ موافقت حدیث کے راجح احتمال اول ہی ہوگا، اور جب وہ میدان قیامت میں حاضر ہوں گے تو ان میں جو کافر ہوں گے ان سے خطاب ہوگا کہ تو اس دن سے بے خبر تھا، یعنی اس کا قائل نہ تھا، سو اب ہم نے تجھ پر سے تیرا پردہ غفلت اور انکار کا ہٹا دیا اور قیامت کا معائنہ کرا دیا، سو آج تو تیری نگاہ بڑی تیز ہے کہ کوئی امر معنی ادراک نہیں، کاش تو دنیا میں بھی اس معنی غفلت کو رفع کر دیتا تو تیرے دن بھلے ہوتے۔ اور اس کے بعد فرشتہ کاتب اعمال جو اس کے ساتھ رہتا تھا اور اب بھی ایک قول پر سائق یا شاہد بن کر آیا ہے، نامہ اعمال حاضر کر کے عرض کرے گا کہ یہ وہ روز نامچہ ہے جو میرے پاس تیار ہے۔ چنانچہ اس روز نامچے کے موافق کافروں کے بارے میں دو فرشتوں کو، خواب و سائق و شہید مذکور ہوں یا اور دو فرشتے ہوں، حکم ہوگا کہ ہر ایسے شخص کو جہنم میں ڈال دو جو کفر کرنے والا ہو اور حق سے ضد رکھتا ہو اور نیک کام سے روکتا ہو اور حد عبدیت سے باہر ہو جانے والا ہو اور دین میں شبہ پیدا کرنے والا ہو، جس نے خدا کے ساتھ دوسرا معبود تجویز کیا ہو، سو ایسے شخص کو سخت عذاب میں ڈال دو۔ جب کفار کو معلوم ہوا کہ اب خسارہ ابدی میں پڑنے والے ہیں، اس وقت اپنے بچاؤ کے واسطے گمراہ کرنے والوں کے ذمے الزام رکھیں گے کہ ہمارا قصور نہیں، ہمیں تو دوسروں نے گمراہ کیا ہے،
اور چونکہ ان گمراہ کرنے والوں میں شیاطین بھی داخل ہیں اس لیے فرمایا کہ وہ شیطان جو اس کے ساتھ رہتا تھا کہے گا کہ اے ہمارے پروردگار ہم نے اس کو جبرن گمراہ نہیں کیا تھا، جیسا کہ اس الزام رکھنے سے مفہوم ہوتا ہے کہ اس کے اپنے اختیار کو بالکل دخل نہ ہو، لیکن بات یہ ہے کہ یہ خود ہی دور دراز کی گمراہی میں با اختیار خود تھا، گو اغوا میں نے بھی کیا جس میں کوئی جبر نہ تھا، اس لیے اس کی گمراہی کا اثر مجھ پر نہ ہونا چاہیے۔ ارشاد ہوگا کہ میرے سامنے جھگڑے کی باتیں مت کرو کہ بے سود ہیں، اور میں تو پہلے ہی تمہارے پاس وعید بھیج چکا تھا کہ جو کفر کرے گا از خود یا کسی کے اغوا سے، اور جو کفر کا حکم کرے گا خواہ اپنی مرضی سے یا کسی کے جبر سے، سب کو جہنم کی سزا علا تفاوت المراتب دوں گا۔ سو میرے ہاں وہ بات وعید مذکور کی نہیں بدلی جاوے گی، بلکہ تم سب دوزخ میں جھونکے جاؤ گے، اور میں اس تجویز میں بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں، بلکہ بندوں نے خود ایسے ناشائستہ کام کیے جس کی سزا آج بھگت رہے ہیں۔ معارف و مسائل۔ سابقہ آیات میں منکرین حشر و نشر اور مردوں کے زندہ ہونے کو بعید از عقل و قیاس کہنے والوں کے شبہات کا ازالہ اس طرح کیا تھا کہ تم نے حق تعالیٰ کے علم کو اپنے علم و بصیرت پر قیاس کر رکھا ہے، اس لیے یہ اشکال ہے کہ مردے کے اجزاء مٹی ہو کر دنیا میں بکھرنے کے بعد ان کو کس طرح جمع کیا جا سکتا ہے۔ مگر حق تعالیٰ نے بتلایا کہ کائنات کا ذرہ ذرہ ہمارے علم میں ہے، ہمارے لیے ان سب کو جب چاہیں جمع کر دینا کیا مشکل ہے۔ آیات مذکورہ میں بھی علم الہی کی وسعت اور ہمہ گیری کا بیان ہے کہ انسان کے اجزائے منتشرہ کا علم ہونے سے بھی زیادہ بڑی بات تو یہ ہے کہ ہم ہر انسان کے دل میں آنے والے خیالات کو بھی ہر وقت ہر حال میں جانتے ہیں، اور اس کی وجہ دوسری آیت میں بیان فرمائی کہ ہم انسان سے اتنے قریب ہیں کہ اس کی رگے گردن جس پر اس کی زندگی کا مدار ہے وہ بھی اتنی قریب نہیں، اس لیے ہم اس کے حالات کو خود اس سے بھی زیادہ جانتے ہیں۔ اللہ تعالی انسان سے اس کی شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے، اس کی تحقیق۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید کا جمہور مفسرین نے یہی مطلب قرار دیا ہے کہ قرب سے مراد قرب علمی اور احاطہ علمی ہے، قرب مسافت مراد نہیں۔ لفظ ورید عربی زبان میں ہر جاندار کی وہ رگیں ہیں جن سے خون کا سیلان تمام بدن میں ہوتا ہے۔ طبی اصطلاح میں یہ دو قسم کی رگیں ہیں، ایک وہ جو جگر سے نکلتی ہیں اور خالص خون سارے بدن انسانی میں پہنچاتی ہیں۔ طبی اصطلاح میں صرف انہی لوگوں کو ورید اور جمع کو اوریدا کہا جاتا ہے۔ دوسری قسم وہ رگیں جو حیوان کے قلب سے نکلتی ہیں اور خون کی وہ لطیف بھاپ جس کو طبی اصطلاح میں روح کہا جاتا ہے وہ اسی طرح تمام بدن انسانی میں پھیلاتی اور پہنچاتی ہیں، ان کو شریان اور شرائین کہا جاتا ہے۔ پہلی قسم کی رگیں موٹی اور دوسری باریک ہوتی ہیں۔ آیت مذکورہ میں ضروری نہیں کہ ورید کا لفظ طبی اصطلاح کے مطابق اس رگ کے لیے لیا جائے جو جگر سے نکلتی ہے، بلکہ قلب سے نکلنے والی رگ کو بھی لغت کے اعتبار سے ورید کہا جا سکتا ہے۔ کیونکہ اس میں بھی ایک قسم کا خون ہی دوران کرتا ہے، اور اس جگہ چونکہ مقصود آیت کا انسان کے قلبی خیالات اور احوال سے مطلع ہونا ہے اس لیے وہ زیادہ انسب ہے، اور بہرحال خواہ ورید باصطلاح طب جگر سے نکلنے والی رگ کے معنی میں ہو یا قلب سے نکلنے والی شریان کے معنی میں، بہر دو صورت جاندار کی زندگی اس پر موقوف ہے۔ یہ رگیں کاٹ دی جائیں تو جاندار کی روح نکل جاتی ہے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ جس چیز پر انسان کی زندگی موقوف ہے ہم اس چیز سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں، یعنی اس کی ہر چیز کا علم رکھتے ہیں۔ اور صوفیہ اکرام کے نزدیک قرب سے مراد اس جگہ صرف قرب علمی اور احاطہ علمی ہی نہیں، بلکہ ایک خاص قسم کا اتصال ہے جس کی حقیقت اور کیفیت تو کسی کو معلوم نہیں ہو سکتی، مگر یہ قرب و اتصال بلا کیف موجود ضرور ہے۔ قرآن کریم کی متعدد آیات اور احادیث صحیحہ اس پر شاہد ہے۔ تعالیٰ کا ارشاد ہے واسجد واقترب، یعنی سجدہ کرو اور ہمارے قریب ہو جاؤ۔ اور حجرت کے واقعے میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا اللہ معنا، یعنی اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے فرمایا ان معی ربی،
یعنی میرا رب میرے ساتھ ہے. اور حدیث میں ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی طرف سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جبکہ وہ سجدے میں ہو. اسی طرح حدیث میں ہے کہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میرا بندہ میرے ساتھ نفلی عبادات کے ساتھ تقرب حاصل کرتا رہتا ہے. یہ قرب و تقرب جو عبادات کے ذریعے حاصل کیا جاتا ہے اور انسان کے اپنے کسب و عمل کا نتیجہ ہوتا ہے، یہ صرف مومن کے لیے مخصوص ہے، اور ایسے مومنین اولیاء اللہ کہلاتے ہیں جن کو حق تعالیٰ کے ساتھ یہ تقرب حاصل ہو. یہ اتصال و قرب اس قرب کے علاوہ ہے جو حق تعالیٰ کو ہر انسان مومن و کافر کی جان کے ساتھ یکساں ہے. غرض مذکورہ آیات و روایات اس پر شاہد ہیں کہ انسان کو اپنے خالق و مالک کے ساتھ ایک خاص قسم کا اتصال حاصل ہے، گو ہم اس کی حقیقت اور کیفیت کا ادراک نہ کر سکیں. مولانا روم رحم اللہ علیہ نے اسی کو فرمایا ہے، اتصال بے مثال و بے قیاس ہست رب الناس را ابا جان ناس. یہ قرب و اتصال آنکھ سے نہیں دیکھا جا سکتا بلکہ فراست ایمانی سے معلوم کیا جا سکتا ہے. تفسیر مظہری میں اسی قرب و اتصال کو اس آیت کا مفہوم قرار دیا ہے، اور جمہور مفسرین کا قول پہلے معلوم ہو چکا ہے کہ اتصال سے مراد اتصال علمی اور احاطہ علمی ہے، اور ابن کثیر علی رحمہ نے ان دونوں معنی سے الگ ایک تیسری تفسیر اختیار کی ہے کہ آیت میں لفظ نحن سے خود حق تعالی کی ذات مراد نہیں بلکہ اس کے فرشتے مراد ہیں جو ان کے ساتھ انسان کے ساتھ ہر وقت رہتے ہیں. وہ انسان کی جان سے اتنے باخبر ہوتے ہیں کہ خود انسان بھی اپنی جان سے اتنا باخبر نہیں ہوتا. واللہ اعلم. ہر انسان کے ساتھ دو فرشتے، اذ یتلقى المتلقیان، تلقا کے لفظی معنی اخذ کرنے، لے لینے اور حاصل کرنے لینے کے آتے ہیں. فتلقى آدم من ربه کلمات، یعنی لے لیے اور حاصل کر لیے آدم نے اپنے رب سے چند کلمات علیہ السلام. اس آیت میں متلقیان سے مراد وہ دو فرشتے ہیں جو ہر انسان کے ساتھ اس کے اعمال لکھنے کے لیے ہر وقت اس کے ساتھ رہتے ہیں اور اس کے اعمال کو اپنے صحیفوں میں لکھتے رہتے ہیں. عن الیمین وعن الشمال قعید، یعنی ان میں ایک اس کے داہنی طرف رہتا ہے جو اس کے اعمال صالحہ کو لکھتا ہے، دوسرا اس کے بائیں جانب جو اس کی سیئات کو لکھتا ہے. قعید بمعنی القاعد ہے، مفرد و جمع دونوں کے لیے لفظ قعید استعمال ہوتا ہے، اگرچہ قعید بمعنی قاعد ہے جیسے جلیس بمعنی جالس، مگر ایک فرق یہ ہے کہ قاعد اور جالس کو صرف بیٹھنے کی حالت میں بولا جاتا ہے، اور قعید و جلیس عام ہے جو کسی کے ساتھ ہو، خواہ بیٹھے ہوئے یا کھڑے ہوئے یا چلتے پھرتے ہوئے، ان کو قعید و جلیس کہیں گے. ان دونوں فرشتوں کا یہی حال ہے کہ وہ ہر وقت ہر حال میں انسان کے ساتھ رہتے ہیں، وہ بیٹھا ہو یا کھڑا، چلتا پھرتا ہو یا سو رہا ہو، صرف ایسی حالت میں جبکہ یہ پیشاب پخانہ یا جمع کی ضرورت سے ستر کھولے ہوتا ہے یہ فرشتے ہٹ جاتے ہیں، مگر اللہ تعالی نے ان کو اس کا ملکہ دے دیا ہے کہ اس حالت میں بھی وہ کوئی گناہ کریں تو ان کو معلوم ہو جاتا ہے. ابن کثیر علیہ رحمہ نے حنف بن قیس کی روایت سے لکھا ہے کہ ان دو فرشتوں میں سے صاحب یمین نیک اعمال لکھتا ہے، اور وہ صاحب شمال یعنی بائیں جانب کے فرشتے کا بھی نگراں و امین ہے. اگر انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو صاحب یمین صاحب شمال سے کہتا ہے کہ ابھی اس کو اپنے صحیفے میں نہ لکھو، اس کو مہلت دو، اگر توبہ کر لی تو رہنے دو، ورنہ پھر اعمال نامے میں درج کرو. اعمال نامہ لکھنے والے فرشتے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے آیت مذکورہ عن الیمین وعن الشمال قعید تلاوت فرما کر کہا، عن الیمین وعن الشمال قعید، تلاوت فرما کر کہا، اے ابن آدم، تیرے لیے نامہ اعمال بچھا دیا گیا ہے اور تجھ پر دو معزز فرشتے مقرر کر دیے گئے ہیں، ایک تیری داہنی جانب، دوسرا بائیں جانب. داہنی جانب والا تیری حسنات کو لکھتا ہے اور بائیں جانب والا تیری سیئات اور گناہوں کو. اب اس حقیقت کو سامنے رکھ کر جو تیرا جی چاہے عمل کر، اور کم کر یا زیادہ، یہاں تک کہ جب تو مرے گا تو یہ صحیفہ یعنی نامہ اعمال لپیٹ دیا جائے گا اور تیری گردن میں ڈال دیا جائے گا، جو تیرے ساتھ قبر میں جائے گا اور رہے گا، یہاں تک کہ جب تو قیامت کے روز قبر سے نکلے گا تو اس وقت حق تعالی فرمائے گا، وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. یعنی ہم نے ہر انسان کا اعمال نامہ اس کی گردن میں لگا دیا ہے اور قیامت کے روز وہ اس کو کھلا ہوا پائے گا. اب اپنا اعمال نامہ خود پڑھ لے تو خود ہی اپنا حساب لگانے کے لیے کافی ہے. پھر حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ خدا کی قسم اس ذات نے بڑا عدل و انصاف کیا جس نے خود تجھ ہی کو تیرے اعمال کا محاسب بنا دیا. یہ ظاہر ہے کہ اعمال نامہ کوئی دنیاوی کاغذ تو ہے نہیں جس کے قبر میں ساتھ جانے اور قیامت تک باقی رہنے پر اشکال ہو. ایک معنوی چیز ہے جس کی حقیقت حق تعالی ہی جانتے ہیں. اس لیے اس کا ہر انسان کے گلے کا ہار بننا اور قیامت تک باقی رہنا کوئی تعجب کی چیز نہیں. انسان کا ہر عمل، انسان کا ہر قول ریکارڈ کیا جاتا ہے. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. یعنی انسان کوئی کلمہ زبان سے نہیں نکالتا جس کو یہ نگراں فرشتہ محفوظ نہ کر لیتا ہو. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور قتادہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ فرشتے اس کا ایک ایک لفظ لکھتے ہیں خواہ اس میں کوئی گناہ یا ثواب ہو یا نہ ہو. حضرت ابن عباس صلی اللہ علیہ نے فرمایا کہ صرف وہ کلمات لکھے جاتے ہیں جن پر کوئی ثواب یا عتاب ہو. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں قول نقل کرنے کے بعد فرمایا کہ آیت قرآن کے عموم سے پہلی ہی بات کی ترجیح معلوم ہوتی ہے کہ ہر ہر لفظ لکھا جاتا ہے. پھر علی بن ابی طلحہ رضی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک روایت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ایسی نقل فرمائی جس میں دونوں قول جمع ہو جاتے ہیں. اس روایت میں یہ ہے کہ پہلے تو ہر کلمہ لکھا جاتا ہے خواہ گناہ و ثواب اس میں ہو یا نہ ہو، مگر ہفتے میں جمعرات کے روز اس پر فرشتے نظر ثانی کر کے صرف وہ رکھ لیتے ہیں جن میں ثواب یا عتاب یعنی خیر یا شر، باقی کو نظر انداز کر دیتے ہیں. قرآن کریم میں يَمْحُو اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُطْمِتُ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ کے مفہوم میں یہ محمود اسبات بھی داخل ہے. امام احمد رحمۃ اللہ نے حضرت بلال بن حارث مزنی رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان بعض اوقات کوئی کلمہ خیر بولتا ہے جس سے اللہ تعالی راضی ہوتا ہے، مگر یہ اس کو معمولی بات سمجھ کر بولتا ہے، اس کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ اس کا ثواب کہاں تک پہنچا، کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنی رضا دائمی قیامت تک کی لکھ دیتے ہیں. اسی طرح انسان کوئی کلمہ اللہ کی ناراضی کا معمولی سمجھ کر زبان سے نکال دیتا ہے، اس کو گمان نہیں ہوتا کہ اس کا گناہ و وبال کہاں تک پہنچے گا، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس شخص سے اپنی دائمی ناراضی قیامت تک کے لیے لکھ دیتے ہیں. حضرت علقمہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت بلال بن حارث کی حدیث نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ اس حدیث نے مجھے بہت سی باتیں زبان سے نکالنے کو روک دیا ہے. سکرات الموت. وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحید. سکرۃ الموت کے معنی موت کی شدت اور غشی جو موت کے وقت پیش آتی ہے. ابو بکر بن الانباری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سند کے ساتھ حضرت مسروق سے روایت کی ہے کہ جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پر موت کے اثار شروع ہوئے تو صدیقہ عائشہ رضی اللہ عنہ کو بلایا. وہ پہنچی تو یہ حالت دیکھ کر بے ساختہ ایک شعر زبان سے نکلا، اذا حشرجت یوما وضاق بها الصدر. یعنی جب روح ایک دن مسترب ہوگی اور سینہ اس سے تنگ ہو جائے گا. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے سنا تو فرمایا کہ تم نے فضول یہ شعر پڑھا، یوں کیوں نہ کہا جاءت سکرۃ الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحید. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ حالت پیش آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی میں ہاتھ ڈال کر چہرہ مبارک پر ملتے اور فرماتے تھے لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات. یعنی کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے فرمایا کہ موت کی بڑی شدتیں ہوتی ہیں. بالحق، اس میں حرف با تعدیہ کے لیے ہے، معنی یہ ہے کہ لے آئی شدت موت امر حق کو، یعنی موت کی شدت نے وہ چیزیں سامنے کر دی جو حق و ثابت ہیں اور کسی کو ان سے فرار کی گنجائش نہیں. ذلک ما کنت منہ تحید. تحید حید سے مشتق ہے جس کے معنی مائل ہونے، جگہ سے ہٹ جانے اور اقرار کرنے کے ہیں.
معنی آیت کے یہ ہے کہ موت وہ چیز ہے جس سے تو بدکتا اور بھاگتا تھا. ظاہر یہ ہے کہ یہ خطاب عام انسان کو ہے. موت سے بدکنا اور بھاگنا طبعی طور پر پوری نوع انسانی میں پایا جاتا ہے. ہر شخص زندگی کو مرغوب اور موت کو آفت و مصیبت سمجھ کر اس سے بچنے کی تدبیریں کرتا ہے، جو شرعاً کوئی گناہ بھی نہیں، لیکن آیت میں بتلانا یہ منظور ہے کہ انسان کی یہ طبعی اور فطری خواہش مکمل طور پر ہرگز پوری نہیں ہو سکتی، ایک نہ ایک دن تو بہرحال موت آنا ہی ہے، خواہ تم اس سے کتنا ہی بھاگنا چاہو. انسان کو میدان حشر میں لانے والے دو فرشتے. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. اس آیت سے اوپر قیامت ہونے کا ذکر ہے، قیامت قائم ہونے کا ذکر ہے. اس آیت میں میدان حشر میں تمام انسانوں کے حاضر ہونے کی ایک خاص کیفیت بیان کی گئی ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ایک سائق ہوگا. سائق کہتے ہیں اس شخص کو جو جانوروں کے یا کسی جماعت کے پیچھے رہ کر اس کو کسی خاص جگہ پر پہنچانا چاہتا ہے، اور شہید کے معنی گواہ کے ہیں. سائق کا فرشتہ ہونا تو باتفاق روایت سے ثابت ہے. شہید کے بارے میں علماء تفسیر کے اقوال مختلف ہیں، بعض کے نزدیک وہ بھی ایک فرشتہ ہی ہوگا. اس طرح سائق اور شہید دو فرشتے ہو گئے. ایک کا کام اس کو میدان حشر میں پہنچانا ہے، دوسرے کا کام یہ ہے کہ جب اس کے اعمال پیش ہوں تو وہ اس پر گواہی دیں. یہ دو فرشتے وہ بھی ہو سکتے ہیں جو انسان کے داہنے اور بائیں اعمال کی کتابت کے لیے ہر وقت دنیا میں ساتھ رہتے ہیں، یعنی کرامن کاتبین، اور یہ بھی ممکن ہے کہ ان کے علاوہ اور دو ہوں. اور شہید کے متعلق بعض حضرات نے فرمایا کہ وہ انسان کا عمل ہوگا، اور بعض نے خود اسی انسان کو شہید فرمایا. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ظاہر آیت سے یہی ہے کہ وہ بھی ایک فرشتہ ہی ہوگا جو اس کے اعمال پر شہادت دے گا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے خطبے میں آیت تلاوت فرما کر یہی تفسیر فرمائی ہے، اور حضرت مجاہد قتادہ ابن زید مفسرین سے بھی یہی منقول ہے. ابن جریر نے اسی کو ترجیح دی ہے. مرنے کے بعد آنکھیں وہ سب کچھ دیکھیں گی جو زندگی میں نہ دیکھ سکتی تھی. فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید. یعنی ہم نے تمہاری آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا، آج تمہاری نگاہ بڑی تیز ہے. اس کا مخاطب کون ہے؟ اس میں بھی مفسرین کے اقوال مختلف ہیں، مگر راجع یہی ہے کہ عام انسان مخاطب ہیں، جن میں مومن، کافر، متقی، فاسق سب داخل ہیں. اسی تفسیر کو ابن جریر، ابن کثیر وغیرہ نے اختیار فرمایا ہے، اور معنی آیت کے یہ ہیں کہ دنیا کی مثال خواب کسی زندگی کی ہے، اور آخرت کی مثال بیداری کی. جیسے خواب میں آدمی کی آنکھیں بند ہوتی ہیں، کچھ نہیں دیکھتا، اسی طرح انسان ان حقائق کو جن کا تعلق عالم آخرت سے ہے دنیا میں آنکھوں سے نہیں دیکھتا. مگر یہ ظاہری آنکھیں بند ہوتے ہی وہ خواب کا عالم ختم ہو کر بیداری کا عالم آتا ہے، جس میں وہ سارے حقائق سامنے آ جاتے ہیں. اس لیے بعض علماء نے فرمایا الناس نیام فإذا ما مات تبہو. یعنی آج کی دنیا کی زندگی میں سب انسان سو رہے ہیں، جب مریں گے اس وقت جاگیں گے. قال قرینہ ھذا ما لدی عتید. یہاں قرین سے مراد وہ فرشتہ ہے جو انسان کے ساتھ اس کے اعمال لکھنے کے لیے رہتا تھا، اور پہلے معلوم ہو چکا ہے کہ کاتب اعمال دو فرشتے ہوتے ہیں، مگر قیامت میں انسان کی حاضری کے وقت ایک کو سائق، دوسرے کو شہید اس سے پہلی آیت میں فرمایا ہے. اس لیے نسخ کلام سے مفہوم ہوتا ہے کہ کاتب اعمال دو فرشتوں کو میدان حشر میں اس کی حاضری کے وقت دو کام سپرد کیے گئے ہیں. ایک کے ذمے اس کے پیچھے رہ کر اس کو میدان حشر میں پہنچانا لگایا گیا، جس کو آیت میں سائق کا نام دیا گیا ہے. دوسرے کے سپرد اس کے نام اعمال کر دیے گئے، جس کو شہید کے نام سے تعبیر کیا گیا. تو میدان حشر میں پہنچنے کے بعد نامہ اعمال والا فرشتہ یعنی شہید یہ عرض کرے گا ھذا ما لدی عتید، یعنی اس کے اعمال میرے پاس لکھے ہوئے موجود ہیں. اور ابن جریر نے اپنی تفسیر میں فرمایا کہ یہاں لفظ قرین سائق اور شہید دونوں کو شامل ہے. القیا فی جہنم کل کفار عنید. لفظ القیا تثنیہ کا صیغہ ہے جو دو شخصوں کے لیے بولا جاتا ہے. اس آیت میں جن دو فرشتوں کو خطاب ہے وہ کون ہیں؟ ظاہر یہ ہے کہ یہی دو فرشتے جن کو پہلے سائق اور شہید کہا گیا ہے اس کے مخاطب. پانچ ہزار مفسرین نے دوسری توجیحات بھی لکھی.
قال قرينه ربنا ما أطغيته. لفظ قرین کے اصلی معنی پاس رہنے والے اور ملے ہوئے کے ہیں. اس معنی کے اعتبار سے پچھلی آیت میں قرین سے مراد وہ فرشتہ یا فرشتے لیے گئے ہیں جو انسان کے اعمال لکھتے ہیں, اور انسان کے ساتھ جیسے دو فرشتے قرین بنائے گئے ہیں اسی طرح ایک شیطان بھی ہر انسان کا قرین رہتا ہے جو اس کو گمراہی اور گناہوں کی طرف بلاتا ہے. اس آیت میں قرین سے یہی شیطان مراد ہے. جب اس شخص کو جہنم میں ڈالنے کا حکم ہو جائے گا تو شیطان اس سے اپنی برات کا اظہار کرے گا کہ اس کو میں نے گمراہ نہیں کیا بلکہ یہ خود ہی گمراہ تھا کہ گمراہی کی بات کو قبول کرتا اور نیک بات پر کان نہ دھرتا تھا. ظاہر کلام سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جہنم میں جانے والا اس وقت یہ عذر کرے گا کہ مجھے تو اس شیطان نے بہکایا تھا ورنہ میں نیک کام کرتا. اس کے جواب میں شیطان اپنی برات ظاہر کرے گا. ان دونوں کے جھگڑے کے جواب میں قال جل شانہ کا ارشاد ہوگا, لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعيد, یعنی میرے سامنے جھگڑا نہ کرو, میں تو پہلے ہی انبیاء علیہ السلام کے ذریعے تمہارے فضول عذر کا جواب دے چکا ہوں اور آسمانی کتاب کے ذریعے دلائل واضح کر چکا ہوں. یہ فضول عذر تراشی اور جھگڑا آج نہ چلے گا. ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد, میرے پاس قول بدلا نہیں کرتا, جو فیصلہ کر دیا ہے وہ نافذ ہوگا اور ہم نے کوئی کسی پر ظلم نہیں کیا. عین انصاف کا فیصلہ ہے. یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید وأزلفت الجنة للمتقين تقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. جس دن ہم کہیں دوزخ کو تو بھر بھی چکی اور وہ بولے کچھ اور بھی ہے, اور نزدیک لائی جائے بہشت ڈرنے والوں کے واسطے دور نہیں. یہ ہے جس کا وعدہ ہوا تھا تم سے ہر ایک رجوع رہنے والے یاد رکھنے والے کے واسطے, جو ڈرا رحمان سے بن دیکھے اور لایا دل رجوع ہونے والا, چلے جاؤ اس میں سلامت, یہ دن ہے ہمیشہ رہنے کا, ان کے واسطے ہے وہاں جو وہ چاہیں اور ہمارے پاس ہے کچھ زیادہ بھی. خلاصہ تفسیر, یہاں سے محشر کے بقیہ واقعات کا بیان ہے کہ وہ دن لوگوں کو یاد دلائیے جس دن کے ہم دوزخ سے کفار کو اس میں داخل کرنے کے بعد کہیں گے کہ تو بھر بھی گئی, اور وہ کہے گی کہ کچھ اور بھی ہے. یہ پوچھنا شاید کفار کو اور زیادہ ڈرانے کے لیے ہو کہ جواب سن کر ان کے دل میں دوزخ کی اور بھی زیادہ ہول پیدا ہو جاوے کہ ہم کیسے غضب کے ٹھکانے پر پہنچے ہیں جو سب کو کھا جانا چاہتا ہے, اور جہنم کی طرف سے ہل مم مزید کا جواب بھی غالباً اسی غیظ و غضب کا مظاہرہ ہے جو جہنم کو خدا کے دشمن کفار کے ساتھ ہے, جس کا ذکر سورہ ملک میں ان الفاظ سے آیا ہے, وہی تفور تکاد تمیز من الغیظ. جہنم میں جواب میں یہ نہیں کہا کہ میرا پیٹ نہیں بھرا, بلکہ مزید کی فرمائش بوجہ غیظ و غضب کے کی. اس لیے قرآن میں دوسری جگہ جو حق تعالی نے فرمایا ہے, لأملأن جہنم من الجنة والناس اجمعین, یعنی میں بھر دوں گا جہنم کو جنات اور انسانوں سے. یہ اس کے منافی نہیں اور معنی آیت کے یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدہ سابقہ لَأَمْلَأَنَّ کے لیے جنات اور انسانوں کو جہنم میں ڈالتے جاویں گے, اور وہ یہی کہتا رہے گا کہ کچھ اور بھی ہے. اور جنت کا بیان یہ ہے کہ وہ جنت متقیوں کے قریب کر دی جاوے گی کہ کچھ دور نہ رہے گی, اور متقیوں سے کہا جاوے گا کہ یہ وہ چیز ہے جس کا تم سے بائیں عنوان وعدہ کیا جاتا تھا کہ وہ ہر ایسے شخص کے لیے ہے جو خدا کی طرف دل سے رجوع ہونے والا ہو اور رجوع کر ہو کر اعمال و طاعات کی پابندی کرنے والا ہو. غرض یہ کہ جو خدا سے بے دیکھے ڈرتا ہوگا اور اللہ کے پاس رجوع ہونے والا دل لے کر آوے گا, ان کو حکم ہوگا کہ اس جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ, یہ دن ہے ہمیشہ رہنے کے لیے,
حکم ہونے کا ان کو بہشت میں سب کچھ ملے گا جو جو چاہیں گے، اور ہمارے پاس ان کی چاہی ہوئی چیزوں سے اور بھی زیادہ نعمت ہے کہ وہاں تک جنتی کا ذہن بھی نہ پہنچے گا. جیسا کہ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی نعمتوں کے متعلق فرمایا کہ وہ ایسی ہیں جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی بشر کے دل میں اس کا خیال آیا. ان نعمتوں میں سے ایک نعمت حق تعالی جل شانہ کا دیدار ہے. معارف و مسائل. اواب کون لوگ ہیں؟ لکل اواب حفیظ، یعنی جنت کا وعدہ اور اس شخص کے لیے ہے جو اواب اور حفیظ ہو. اواب کے معنی رجوع ہونے والے کے ہیں، مراد وہ شخص ہے جو معاصی سے اللہ کی طرف رجوع کرنے والا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، شعبی رحمت اللہ علیہ اور مجاہد رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اواب وہ شخص ہے جو خلوت میں اپنے گناہوں کو یاد کرے اور ان سے استغفار کرے. اور حضرت عبید بن عمیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اواب وہ شخص ہے جو اپنی ہر مجلس اور ہر نشست میں اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت مانگے. اور فرمایا کہ ہمیں یہ بتلایا گیا ہے کہ اواب اور حفیظ وہ شخص ہے جو اپنی ہر مجلس سے اٹھنے کے وقت یہ دعا پڑھے، سبحان اللہ وبحمدہ اللہم انی استغفرک مما اسببت فی مجلسی ھذا، پاک ہے اللہ اور اسی کی حمد ہے، یا اللہ میں مغفرت مانگتا ہوں اس برائی سے جو میں نے اس مجلس میں کی ہو. اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنی مجلس سے اٹھنے کے وقت یہ دعا پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کے وہ سب گناہ معاف فرما دیں گے جو اس مجلس میں سرزد ہوئے. دعا یہ ہے، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، یعنی یا اللہ تو پاک ہے اور تیری حمد و ثنا ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، میں تجھ سے مغفرت مانگتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں. اور حفیظ کے معنی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بتلایا کہ جو شخص اپنے گناہوں کو یاد رکھے تاکہ ان سے رجوع کر کے تلافی کرے. اور ان سے ایک روایت میں حفیظ کے معنی هو الحافظ لامر اللہ کے بھی منقول ہے، یعنی جو شخص اللہ تعالی کے حکام کو یاد رکھے. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص شروع دن میں چار رکعتیں اشراق کی پڑھ لے وہ اواب اور حفیظ. وجاء بقلب منیب، ابو بکر وراق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ منیب کی علامت یہ ہے کہ وہ تعالی جل شانہ کے ادب کو ہر وقت مستحضر رکھے اور اس کے سامنے تواضع اور عاجزی سے رہے اور اپنے نفس کی خواہشات کو چھوڑ دے. لہم ما یشاؤون فیہا، یعنی اہل جنت کو جنت میں وہ ہر چیز ملے گی جس کی وہ خواہش کریں گے، یعنی اہل جنت جس چیز کی خواہش کریں گے وہ فوراً حاضر تیار ملے گی، دیر و انتظار کی زحمت نہ ہوگی. مسند احمد میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں اگر کسی شخص کو اولاد کی خواہش ہوگی تو حمل اور وضع حمل، پھر بچے کا بڑھنا، یہ سب ایک ساعت میں ہو جائے گا. ولدینا مزید، یعنی ہمارے پاس ایسی نعمتیں بھی ہیں جن کی طرف انسان کا وہم و خیال بھی نہیں جا سکتا، اس لیے وہ ان کی خواہش بھی نہیں کر سکتا. حضرت انس رضی اللہ عنہ اور جابر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یہ مزید نعمت حق تعالی کی زیارت بلا کیف ہے جو اہل جنت کو حاصل ہوگی. اس مضمون کی حدیث خدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آیت للذین احسنوا الحسنى وزیادہ کی تفسیر میں روایت کی گئی ہے. اور بعض روایات میں ہے کہ اہل جنت کو زیارت حق سبحانہ و تعالی جمعہ کے روز ہوا کرے گی. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَى لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ أَوْ أَلْقَى السَّمْعَ وَهُوَ شَهِيدٌ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ. اور کتنی تباہ کر چکے ہم ان سے پہلے جماعتیں کہ ان کی قوت زبردست تھی ان سے، پھر لگے کوریدنے شہروں میں.
کہیں ہے بھاگ جانے کو ٹھکانا، اس میں سوچنے کی جگہ ہے اس کو جس کے اندر دل ہے، یا لگائے کان دل لگا کر، اور ہم نے بنائے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے بیچ میں ہے 6 دن میں، اور ہم کو نہ ہوا کچھ تکان، سو تو سہتا رہے جو کچھ وہ کہتے ہیں، اور پاکی بولتا رہے خوبیاں اپنے رب کی پہلے سورج کے نکلنے سے اور پہلے ڈوبنے سے، اور کچھ رات میں بول اس کی پاکی اور پیچھے سجدے کے۔ خلاصہ تفسیر۔ اور ہم ان اہل مکہ سے پہلے بہت سی امتوں کو ان کے کفر کی شامت سے ہلاک کر چکے ہیں، جو قوت میں سے کہیں زیادہ تھے، اور دنیا کا سامان بڑھانے کے لیے تمام شہروں کو چھانتے پھرتے تھے، یعنی قوت کے ساتھ اسباب معیشت میں بھی بڑی ترقی کی تھی، لیکن جب ہمارا عذاب نازل ہوا تو ان کو کہیں بھاگنے کی جگہ بھی نہ ملی، یعنی کسی طرح بچ نہ سکے۔ اس واقعے اہلاک میں اس شخص کے لیے بڑی عبرت ہے جس کے پاس فہیم دل ہو، یا اگر فہیم نہ ہو تو کم از کم یہی ہو کہ وہ دل سے متوجہ ہو کر بات کی طرف کان ہی لگا دیتا ہو، اور سننے کے بعد اجمالاً حقانیت کا معتقد ہو کر اس بات کو قبول کر لیتا ہو۔ اور اگر قیامت کا انکار اس بنا پر ہے کہ تم اللہ کی قدرت کو اس سے قاصر سمجھتے ہو، تو وہ اس لیے باطل ہے کہ ہماری قدرت ایسی ہے کہ ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، ان سب کو 6 دن کی مقدار کے موافق زمانے میں پیدا کیا، اور ہم کو تکان نے چھوا تک نہیں۔ پھر آدمی کا دوبارہ پیدا کرنا کیا مشکل ہے؟ وَحَاذَا كَقَوْلِهِ تَعَلَى فِي الْأَحْقَافِ أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ۔ اور باوجود ان قاطع شبہات جوابوں کے، یہ لوگ پھر انکار ہی پر اڑے ہیں، سو ان کی باتوں پر صبر کیجئے، یعنی رنج نہ کیجئے، اور چونکہ بدون اس کے کہ کسی طرف دل کو مشغول کیا جاوے، وہ غم کی بات دل سے نہیں نکلتی اور بار بار یاد آ کر دل کو محزون کرتی ہے، اس لیے ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے رب کی تسبیح و تحمید کرتے رہیے، اس میں نماز بھی داخل ہے۔ آفتاب نکلنے سے پہلے مثلا صبح کی نماز، اور اس کے چھپنے سے پہلے مثلا ظہر و عصر، اور رات میں بھی اس کی تسبیح و تحمید کیا کیجئے، اس میں مغرب اور عشاء آ گئیں، اور فرض نمازوں کے بعد بھی اس میں نوافل و اوراد آ گئے۔ حاصل یہ ہوا کہ ذکر اللہ میں اور اس کی فکر میں لگے رہیے، تاکہ ان کے اقوال کفریہ کی طرف دھیان ہی نہ ہو۔ معارف و مسائل۔ نقبو فی البلاد، هل من محيص؟ نقبو تنقیب سے مشتق ہے، اس کے اصلی معنی سوراخ کرنے اور پھاڑنے کے ہیں، محاورات میں زمین میں دور دراز ملکوں تک پھرنے چلنے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور محیص کے معنی جائے پناہ کے ہیں۔ معنی آیت کے یہ ہیں کہ اللہ تعالی نے تم سے پہلے کتنی قوموں اور جماعتوں کو ہلاک کر دیا ہے جو قوت و طاقت میں تم سے کہیں زیادہ تھی، اور جو مختلف ملکوں اور خطوں میں تجارت وغیرہ کے لیے پھرتی رہیں، مگر دیکھو کہ انجام کار ان کو موت آئی اور ہلاک ہوئی، کوئی خطہ زمین یا مکان ان کو موت سے پناہ نہ دے سکا۔ حصول علم کے 2 طریقے۔ لمن کان له قلب۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یہاں قلب سے مراد عقل ہے، کیونکہ عقل کا مرکز قلب ہی ہے، اس لیے اس کو قلب سے تعبیر کر دیا گیا۔ بعض مفسرین نے فرمایا کہ یہاں قلب سے مراد حیات ہے، وہ بھی اسی لیے کہ حیات کا مدار قلب ہے۔ معنی آیت کے یہ ہوئے کہ سورت قرآن میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے، اس سے نصیحت و عبرت کا فائدہ اسی شخص کو پہنچ سکتا ہے جس میں عقل ہو یا زندگی ہو، بے عقل یا مردے کو کیا فائدہ پہنچے گا۔ او القى السمع وهو شهید۔ القى سمع کے معنی کسی بات کی طرف
کان لگانے کے آتے ہیں۔ شہید بمعنی حاضر، معنی یہ ہے کہ آیات مذکورہ کا فائدہ دو شخصوں کو پہنچتا ہے، ایک وہ جو خود عقل رکھتا ہے، اپنی عقل سے ان سب مضامین کی تصدیق کرتا ہے، یا پھر وہ آدمی جو آیات الہیہ کو کان لگا کر سنے اور اس طرح سنے کہ وہ خود حاضر بھی ہو، یعنی ایسا نہ ہو کہ کان تو سن رہے ہیں دل حاضر نہیں ہے، تفسیر مظہری میں فرمایا کہ پہلی قسم کاملین امت کی ہے اور دوسری ان کے متبعین اور مریدین مخلصین کی، جو ان کے اعتقاد سے دین کی باتیں مان لیتے ہیں۔ وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، سبح تسبیح سے مشتق ہے، اس کے حقیقی معنی اللہ کی تسبیح کرنا یعنی پاکی بیان کرنا ہے، وہ زبانی تسبیح کو بھی شامل ہے اور عبادت نماز کو بھی۔ اسی لیے بعض حضرات نے فرمایا کہ تسبیح قبل طلوع الشمس سے مراد نماز فجر ہے اور تسبیح قبل الغروب سے مراد نماز عصر ہے۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل حدیث کے ضمن میں فرمایا، کوشش کرو کہ تم سے طلوع آفتاب اور غروب آفتاب سے پہلے کی نمازیں چھوٹنے نہ پائیں، یعنی نماز فجر اور عصر، اور اس پر استدلال کرنے کے لیے آیت مذکورہ تلاوت فرمائی۔ اور آیت کے مفہوم میں متعام تسبیحات بھی داخل ہیں جن کو صبح شام پڑھنے کی ترغیب حدیث صحیحہ میں وارد ہوئی ہے۔ صحیح بخاری و مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح کے وقت اور شام کے وقت 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھے، قیامت کے روز کوئی آدمی اس سے بہتر عمل لے کر نہیں آئے گا، بجز اس کے کہ وہ بھی یہ تسبیح اتنی یا اس سے زیادہ پڑھتا ہو۔ اور صحیح بخاری و مسلم ہی کی ایک روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ہی سے یہ بھی ہے کہ جس شخص نے دن میں 100 سبحان اللہ و بحمدہ پڑھا، اس کے گناہ معاف کر دیے جاویں گے اگرچہ وہ سمندر کی موجوں سے بھی زیادہ ہوں۔ سجود، حضرت مجاہد رحم اللہ علیہ نے اس کی تفسیر میں فرمایا کہ سجود سے مراد فرض نمازیں ہیں، اور ادبار السجود سے مراد وہ تسبیحات پڑھنا ہے جس کی فضیلت ہر نماز کے بعد حدیث مرفوع میں آئی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر اور 1 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھ لیا کرے تو اس کی خطائیں معاف کر دی جائیں گی اگرچہ وہ دریا کی موجوں کے برابر ہوں۔ اور ادبار السجود سے مراد وہ سنت بھی ہو سکتی ہیں جو فرض نمازوں کے بعد احادیث صحیحہ میں آئی ہیں۔ واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب، یوم یسمعون الصیحة بالحق ذلك یوم الخروج، انا نحن نحیی و نمیت و الینا المصیر، یوم تشق فقل ارض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير، نحن اعلم بما يقولون وما انت عليهم بجبار، فذكر بالقران من يخاف وعيد۔ اور کان رکھ جس دن پکارے پکارنے والا نزدیک کی جگہ سے، جس دن سنیں گے چنگھاڑ محقق، وہ ہے دن نکل پڑنے کا، ہم ہیں جلاتے اور مارتے اور ہم تک ہے سب کو پہنچنا، جس دن زمین پھٹ کر نکل پڑے وہ سب دوڑتے ہوئے، یہ اکٹھا کرنا ہم کو آسان ہے، ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ وہ کہتے ہیں، اور تو نہیں ہے ان پر زور کرنے والا، سو تو سمجھا قرآن سے اس کو جو ڈرے میرے ڈرانے سے۔ خلاصہ تفسیر، اور اے مخاطب تو اس اگلی بات کو توجہ سے سن رکھ کہ جس دن ایک پکارنے والا فرشتہ یعنی اسرافیل علیہ السلام
بذریعہ نفخ سور مردوں کو قبروں سے نکلنے کے لیے پاس ہی سے پکارے گا. پاس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آواز سب کو بے تکلف پہنچے گی, گویا پاس سے ہی کوئی پکار رہا ہے. اور جیسے اکثر دور کی آواز کسی کو پہنچتی ہے کسی کو نہیں پہنچتی, ایسا نہ ہوگا جس روز اس چیخنے کو بالیقین سب سن لیں گے. یہ دن ہوگا قبروں سے نکلنے کا, ہم ہی اب بھی جلاتے ہیں اور ہم ہی مارتے ہیں اور ہماری طرف پھر لوٹ کر آنا ہے. اور اس میں بھی مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے پر قدرت کی طرف اشارہ ہے, جس روز زمین ان مردوں پر سے کھل جاوے گی جبکہ وہ نکل کر میدان قیامت کی طرف دوڑتے ہوں گے. یہ جمع کر لینا ہمارے نزدیک ایک آسان جمع کر لینا ہے, غرض مقرر در مقرر قیامت کا امکان اور وقوع سب ثابت ہو چکا. مگر اس پر بھی جو لوگ نہ مانیں تو آپ غم نہ کیجئے, کیونکہ جو کچھ یہ لوگ قیامت وغیرہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں ہم خوب جانتے ہیں, ہم خود سمجھ لیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر من جانب اللہ جبر کرنے والے کر کے نہیں بھیجے گئے ہیں, بلکہ صرف منذر اور مبلغ ہیں. جب یہ بات ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے ذریعے سے عام تذکیر سے سب کو اور خاص تذکیر نافع سے صرف ایسے شخص کو نصیحت کرتے رہیے جو میری وعید سے ڈرتا ہو. اس مفعول کی تقیید سے اشارہ ہو گیا کہ آپ اگرچہ تذکیر و تبلیغ عام کرتے ہیں جیسا مشاہدہ ہے, لیکن پھر بھی من یخاف وعید یعنی اللہ کی وعید سے ڈرنے والا کوئی ہوتا ہے. پر ثابت ہوا کہ یہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اختیار میں نہیں. جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اختیار میں نہیں پھر بے اختیار بات کی فکر کیا. معارف و مسائل. یوم ینادی المنادی من مکان قریب یعنی جس دن ایک پکارنے والا فرشتہ پاس ہی سے پکارے گا. ابن عساکر نے زید بن جابر شافعی سے روایت کیا ہے کہ یہ فرشتہ اسرافیل ہوگا جو بیت المقدس کے صخرے پر کھڑا ہو کر ساری دنیا کے مردوں کو یہ خطاب کرے گا کہ اے گلی سڑی ہڈیوں اور ریزہ ریزہ ہو جانے والی کھالو اور بکھر جانے والے بالو, سن لو تم کو اللہ تعالی یہ حکم دیتا ہے کہ حساب کے لیے جمع ہو جاؤ. یہ قیامت کے نفخہ ثانیہ کا بیان ہے جس سے دوبارہ عالم کو زندہ کیا جائے گا, اور مکان قریب سے مراد یہ ہے کہ اس وقت اس فرشتے کی آواز پاس اور دور کے سب لوگوں کو اس طرح پہنچے گی کہ گویا پاس ہی سے پکار رہا ہے. حضرت اکرم رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آواز اس طرح سنی جائے گی جیسے کوئی ہمارے کان میں آواز دے رہا ہے. اور بعض حضرات نے فرمایا کہ مکان قریب سے مراد صخرہ بیت المقدس ہے کیونکہ وہ زمین کا وسط ہے, سب طرف سے اس کی مسافت یکساں. یوم تشقق الارض عنہم سراعا یعنی جب زمین پھٹ کر یہ سب مردے نکل آویں گے اور دوڑتے ہوں گے. حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ دوڑنا ملک شام کی طرف ہوگا جہاں صخرہ بیت المقدس پر اسرافیل علیہ السلام ندا کرتے ہوں گے. جامع ترمذی میں حضرت معاویہ بن حیدر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دستے مبارک سے ملک شام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا یہاں سے اس طرف یعنی شام کی طرف تم سب اٹھائے جاؤ گے, کچھ لوگ سوار کچھ پیدل, اور بعض کو چہروں کے بل گھسیٹ کر قیامت کے روز اس میدان میں لایا جائے گا. فذکر بالقرآن من يخاف وعید یعنی آپ تذکیر و نصیحت فرمائیے قرآن سے اس شخص کو جو میری وعید سے ڈرتا ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ کی تبلیغ اور وعظ و نصیحت اگرچہ عام ہی ہوگی, سبھی مخلوق اس کی مخاطب اور مکلف ہوگی, مگر اس کا اثر قبول وہی کرے گا جو اللہ کے عذاب اور وعید سے ڈرتا ہے. حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کو پڑھ کر یہ دعا مانگتے تھے, اللهم اجعلنا ممن يخاف وعيدك ويرجو موعودك يا بار يا رحيم یعنی یا اللہ
ہمیں ان لوگوں میں داخل فرما دیجئے جو آپ کی وعید عذاب سے ڈرتے ہیں اور آپ کے وعدے کے امیدوار ہیں، اے وعدہ پورے کرنے والے، اے رحمت والے۔ تمت سورۃ قاف بعون اللہ سبحانہ فی ستۃ ایام من ثانی عشر ربیع الاول الى سابع عشر ربیع الاول یوم الخمیس وللہ الحمد وهو المستعان فی تکمیل الباقی وما ذلک علی اللہ بعزیز۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔